السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا. معزز السامعين، حاضرين مجلس، اللہ رب العالمین کا شکر اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو زندگی گزارنے کے بہترین اصول عطا فرمائے، اور ہمارے درمیان ایک ایسے پیارے نبی کو بھیجا کہ جنہوں نے کھول کھول کر کے دین سے متعلق، اللہ رب العالمین سے متعلق ساری باتوں کو نچوڑ کی روشنی میں پیش کیا. آیت کریمہ جو میں نے تلاوت کی ہے، اس آیت کریمہ میں ایمان سے متعلق اللہ رب العالمین نے ہمیں یاد دہانی فرمائی ہے. ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا، اگر بستی والے ایمان لے آتے اور اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کر لیتے تو ہم اس کے بدلے میں اس دنیا کے اندر انہیں کیا عطا کرتے. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ان کے لیے آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے ہم کھول دیتے. زمین اور آسمان میں موجود برکتوں کے جو راستے ہیں، وہ راستے اللہ رب العالمین ہمارے لیے آسان فرما دے. یہ دراصل ایک بہت بڑی توفیق کی بات ہے کہ انسان اس کائنات کے اندر رہتے ہوئے اللہ کی توفیق سے مالا مال ہو جائے، اس کی مدد سے ہمکنار ہو جائے، اس کی رحمتوں کا وہ مستحق قرار پا جائے. یہ بہت بڑی نوازش ہے، یہ بہت بڑا کرم ہے، یہ بہت بڑا فضل ہے. اللہ رب العالمین اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے نوازتا ہے. ہیں کیا یہ دونوں چیزیں کہ جس کے بدلے میں اس قدر نوازشوں کی بارشیں اللہ رب العالمین عطا کرنے کا وعدہ کر رہا ہے؟ باتیں صرف دو اس آیت کریمہ میں پیش کی گئی ہیں. ایک کا نام ہے ایمان اور دوسرے کا نام ہے تقویٰ. اگر یہ لوگ ایمان لے آئیں اور تقویٰ اختیار کر لیں، بہت لمبی چوڑی بات نہیں ذکر کی گئی، بہت مختصر اور جامع اللہ رب العالمین نے دو باتیں بہت مختصر میں اور بڑی صراحت اور وضاحت کے ساتھ یہ دونوں باتیں یہاں پیش کر دی ہیں. ایمان کے راستے پہ آ جائیں اور تقوی کے ساتھ اس راستے پر چلتے رہیں، ایمان کے ساتھ اس راستے کو اختیار کر لیں،
جو راستہ کی اللہ رب العالمین نے اپنے ماننے والوں کے لیے چنا ہے، اس راستے کو یہ لوگ اختیار کر لیں، اور یہ بہت بڑی توفیق کی بات ہے کہ ہر شخص کو دنیا میں یہ آپشن ہے کہ کوئی گول، کوئی ٹارگیٹ وہ چن لے، ہر شخص کو یہ آپشن ہے، وہ مسلم ہو یا نان مسلم، ہر ایک کو اختیار اللہ رب العالمین نے دیا ہے، کیا چنتا ہے وہ، کیا چیز وہ اختیار کرتا ہے. اگر اس کا چنا ہوا یہ گول، اس کا چنا ہوا یہ مقصد رب کے چنے ہوئے گول اور مقصد سے میل کھا جائے، وہ کامیاب ہو گیا. یہ اختیار جو بندہ اس زندگی کے اندر جس میں فل اختیار اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، کسی پر کوئی زور زبردستی رب نے رکھی ہی نہیں ہے، یہاں پر اللہ رب العالمین کہتا ہے کھلے لفظوں میں، آپ جو چاہو اس زندگی میں اپنا ٹارگٹ متعین کر لو، کوئی نہیں ہے جو آپ کے سامنے روک لگائے، رب کی طرف سے یہ آپ کو پورا اختیار ہے. بہت بڑی توفیق کی بات ہے انسان کے لیے کہ وہ جب چننے کے لیے آگے بڑھے تو ان چیزوں کو چن لے جو اس کے رب نے اس کے لیے چنا ہے، اور دونوں کا چنندہ ایک ہو جائے. اللہ رب العالمین اپنے ایسے بندوں کو محبوب ترین بندوں میں سے شمار کر لیتا ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم رب سے محبت کرتے ہو، رب سے تمہارا گہرا تعلق ہے، تو اس کا ایک انڈیکیٹر ہے، اس کی ایک پہچان ہے، اس کی ایک علامت، ظاہری علامت، فاتبعونی، میرے بھیجے ہوئے رسول کے راستے پر چل پڑو. یعنی اپنا اختیار وہ بناؤ جو اختیار کی رب نے اپنا اختیار اپنے نبی کو سونپ کر، دے کر، بھیج کر ہم تک پہنچایا ہے. فاتبعونی، آنکھ بند کر کے اس رسول کے پیچھے چلتے رہو. یہ تمہارا اگر پسند ہو گیا، تمہارا اگر یہی اختیار ہو گیا، تو یہ چیز تمہاری زندگی میں نظر آنی چاہیے. اور اگر ایسا ہو گیا کہ واقعی آگے بڑھ کر کے آپ نے اپنے اختیار کا یہی راستہ اور یہی طریقہ چن لیا جو کہ اس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا ہے، تو صلہ اور بدلہ کیا ملنے والا ہے؟ ایسا نہیں کہ یہ آپ کے پسند اور محبت کی علامتوں میں سے ہے کہ آپ اپنے رب سے محبت کرتے ہیں، صرف اتنا ہی نہیں ہے، صرف یہی نہیں ہے کہ آپ کو لگاؤ ہے اپنے رب سے، صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے رب سے محبت کرتے ہیں، صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ آپ کو گہرا تعلق ہے اپنے رب سے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر کے ایک اور چیز ہے، اس سے بھی بڑی چیز ہے. حالانکہ یہ کم نہیں ہے، یہ معمولی نہیں ہے، کیونکہ جو انسان جس چیز کو پسند کرتا ہے، جیسا کہ اہل علم نے کہا اکثر من ذکرہ، اکثر من ذکرہ، جس چیز سے اس کا تعلق بنتا ہے، اس سے اس کو اپنی زبان پر زیادہ وہ لاتا ہے، اس کا ذکر زیادہ کرتا ہے، نجی مجلسوں میں ہو، تنہائیت میں ہو، لوگوں کے بیچ میں ہو، مجمع عام میں ہو، دن میں ہو، رات میں ہو، جو اس کا محبوب ہے، جو اس کا پسندیدہ ہے، جو چیز اس کو بھاتی ہے، اچھی لگتی ہے، بھلی لگتی ہے، اس کے دل کو چھو جانے والی ہے،
ऑटोमेटिक उसकी जुबान पर उसका नाम आता ही रहता है, उसका तज़किरा आता ही रहता है। और सिर्फ और जुबान पर तज़किरा आने का माना क्या है कि दिल उसकी याद से भरपूर है और जुबान मजबूर है, दिल याद से मामूर है, दिल मुकम्मल उसकी याद में और उसके जिक्र से अपने आप को भरे हुए है, आबाद किए हुए है अपने आप को। इसलिए जुबान पर उसका नाम आना यकीनी है, लाजमी है, उसके बगैर उसे सुकून नहीं मिलता, उसको करार मिलता ही नहीं। एक बहुत मशहूर मसल है, हुब्बुक शैअ युमी व युसिम, जब इंसान किसी से मोहब्बत करता है, मोहब्बत यानी दिल से जब उसको चाहता है तो उसकी चाहत उसे अंधा और बहरा बना देती है, युमी अंधा बना देती है, वो युसिम बहरा बना देती है, कायनात में उसे सिर्फ अपना महबूब नजर आता है। और अगर कोई चीज भली सुनना चाहता है तो अपने महबूब की सुनना चाहता है, युमी वयुसी, किसी और चीज से उसको करार आता ही नहीं, सुनने पे आता है तो महबूब तरीन चीज उसको सुनने पे आता है, और जब देखने पे आता है तो महबूब के अलावा किसी और पर उसकी निगाह टिकती ही नहीं, हर जगह वो तलाश करता रहता है कि सारे मौजूद हैं अपना कहां है, हर कोई मौजूद है पर अपना कहां है, निगाहें उसको तलाश कर रही हैं, निगाहें उसको देखना चाहती हैं। और यही वजह है कि हदीस में रब्बे करीम ने बदले के तौर पर इसका जो बदला रखा है आखिरत के अंदर कि अल्लाह यतजल्ला अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के रोज लोगों के दरमियान आएगा, कयामत के रोज आएगा अहले ईमान के बीच में, वाहिकन हंसते हुए, क्योंकि लोग उसको देखना चाहते हैं, लोगों की आंखें अपने उस महबूब को देखने के लिए तरसी हुई हैं, वो उसका दीदार चाहती हैं। और आला तरीन दीदार ये है कि उसको हंसते हुए पाए, रब्बे करीम उन दिलों को, उन निगाहों को और उस शख्स को जो रब की याद के अंदर, इस कायनात के अंदर, इस जिंदगी के अंदर वो अपने आप को तड़पाता रहा, उसे देखने के लिए, उससे मुलाकात के लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका अज़ीम शान बदला उसी की शक्ल में अता फरमाएगा। तो ये दरअसल इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये इख्तियार दिया कि अगर तुम अपने इस इख्तियार का सही फायदा उठाना चाहते हो तो तुम्हारा अपना इख्तियार हमारे इख्तियार से अलग ना रहे, वही सेम इख्तियार तुम्हारा हो जो इख्तियार की हमारे नबी के रास्ते से तुम तक पहुंचने वाली है। इसीलिए फरमाया फत्तबिउनी, अगर इत्तिबा मौजूद है सही माने में पूरे तौर पर, कल्बन व कालबन, जाहिरन और बातिनन, ऐसा नहीं कि लोगों की निगाहों में कुछ और अकेले में कुछ, बल्कि हकीकी माने में वो उस रब को तलाश कर रहा है जिस रब के ताल्लुक से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीके अता फरमाए। बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन जो उसे इस दुनिया के अंदर देगा, आखिरत में जो देगा वो दुनिया में इंसान सोच ही नहीं सकता वो कितना अजीम शान होगा, लेकिन दुनिया में जो अता फरमाएगा सिर्फ ये नहीं कि वो रब हमारा महबूब तरीन है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद अपने ताल्लुक से बताया युहिब्बुकुमुल्लाह, ये सिला है इस दुनिया के अंदर कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। ये नहीं कि हम सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत कर रहे हैं,
اگر ہم رب سے محبت کر رہے ہیں تو بدلے میں اللہ ہم سے محبت کرے گا، اور دونوں کے درمیان ہمارے اس دعوے کی دلیل کے طور پر جو چیز علامت کے طور پر اللہ نے ذکر فرمائی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا وہ دین ہے، وہ طریقہ ہے، زندگی گزارنے کا وہ اسلوب ہے، اس کائنات کے اندر اٹھنے اور بیٹھنے کا، سونے اور جاگنے کا، بولنے کا، اور زندگی کے سارے طریقے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے رب کریم نے اپنی پسند اور ناپسند کی چیزوں کو دیا ہے، اگر اسے ہم پورے طور پر ایکسیپٹ کر لے رہے ہیں، اسے اختیار کر لے رہے ہیں، عملی زندگی کے اندر اسے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اللہ رب العالمین ہمیں عطا فرمائے گا اپنی محبت، کیونکہ رب کی محبت اسی شخص کے لیے ہوتی ہے جو رب سے محبت کرتا ہے، یعنی اس کے دل میں اگر گنجائش ہے تو صرف اور صرف رب کریم کی محبت اور اس کی عبادت اور بندگی کے لیے، باقی کسی اور کے لیے اس دل کے اندر کہیں کوئی گنجائش نہیں۔ تو جس قدر انسان اللہ رب العالمین کی محبت کے ساتھ اپنی اس زندگی کو آباد کرنے کی کوششیں کر رہا ہے، یعنی چاہ کر کے ان کاموں کو انجام دیتا ہے جو صبح سے شام تک ہم انجام دیتے ہیں، وہ نماز ہو، روزے اور حج اور زکوٰۃ ہوں، تلاوت قرآن ہو، یا ہر وہ ذرائع اور اسباب جو رب کی عبادت اور بندگی کی کا ذریعہ اور سبب ہے، دنیاوی جس قدر بھی کام ہیں، اگر ہمارے یہ سارے کے سارے کام اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے حکم کے مطابق اور اس کی مرضی کے مطابق ہیں تو اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو بدلے میں دینے کے لیے جو فرمایا وہ اپنی محبت فرمایا، کہ تمہارے لیے ہماری محبت ہو جائے گی، ہم تم سے محبت کریں گے، اور اللہ جانتا ہے کہ کون دکھا رہا ہے اور کون کر رہا ہے، رب بہتر جانتا ہے، اور کس کا ایک معاملہ زبان سے ہے اور کس کا یہ زبان اور دل دونوں سے ہے، کس حد تک ہے، کس درجے تک ہے، کیا پرسنٹیج ہیں اس کے، اللہ رب العالمین ہر چیز پر بخوبی واقف ہے، کیونکہ وہ رب کی عظمت کو وہ شخص پہچانتا ہے، اور اسی لیے ایمان کا لفظ یہاں اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے، ولو ان اہل القرآن آمنوا، اگر یہ ایمان پر آ جائیں، ماننے پہ آ جائیں، تسلیم کرنے پر آ جائیں، ایمان کے راستے کو پورے طور پر ایکسپٹ کرنے پر آ جائیں، ظاہراً اور باطناً ہر اعتبار سے، اور تقوی کو لے کر کے یہ آگے بڑھیں، تقوی کو لے کر کے، تقوی کیا چیز ہے ہم بخوبی جانتے ہیں، اور بارہا ہم یہ سن چکے ہوں گے کہ تقوی یہ نام ہے وقایہ سے، جس کے معنی ہوتے ہیں بچاؤ کے، بچاؤ اللہ رب العالمین کے عذاب سے، بچاؤ اس کے غضب سے، بچاؤ اس کے ڈر، اس کے ناراضگی سے بچاؤ۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے عذاب سے ہم بچ جائیں، جہنم کے عذاب سے ہم اپنے آپ کو بچا سکیں، اور دنیا میں اللہ رب العالمین کے غضب سے اپنے آپ کو بچا سکیں، اور اس صفت کے ساتھ وہ بندہ آگے بڑھ رہا ہو بچاؤ کی تدبیریں اختیار کرتے ہوئے، اللہ رب العالمین اسے وہ سب چیزیں دیتا ہے جس کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں کیا گیا ہے۔ تقوی کے ساتھ چلے، یعنی اس کے اندر یہ ہیبٹ بن جائے، یہ عادت بن جائے، اس کی یہ صفت ہو جائے کہ اگر اسے سکون ملتا ہے، اسے اگر قرار ملتا ہے تو رب کی عبادت اور بندگی کے اندر ملتا ہے، اسے سکون اگر ملتا ہے تو اللہ رب العالمین سے گفتگو کرنے میں ملتا ہے۔ جس شخص کو اللہ رب العالمین کے ساتھ انسیت سے لگاؤ نہ ہو، گفتگو کرتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے، ہم اللہ رب العالمین سے بات چیت کرتے ہوئے، اگر ہم اپنے نفس کے اندر انسیت محسوس نہیں کرتے،
اس کا احساس اور ادراک ہم نہیں کر پاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین سے ہم بات کر رہے ہیں اور ہمارے دلوں کو قرار اور سکون پورے طور پر حاصل ہو رہا ہے. اگر یہ چیز نہیں ہے اور اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ گفتگو اور بات چیت کرتے ہوئے اور ان کے ساتھ وقت گزارتے ہوئے اور بہت سارے معاملات کو ان کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے اگر ہمیں سکون اور قرار جیسی کیفیت کا احساس ہوتا ہے تو علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ علامت اور پہچان ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کے دل کو اس لائق ہی نہیں سمجھا کہ اپنی محبت کو اس دل کے اندر آنے دے. رب کریم نے اس کے دل کے حوالے سے, اس کے اس قلب کے حوالے سے, اس کی روح کے حوالے سے, یعنی اس قدر اس دل کے اندر گندگی ہے, اس دل کے اندر اس قدر خباثت ہے کہ اللہ رب العالمین اس دل کے حوالے سے یہ فیصلہ کر رہا ہے کہ ہمارا ذکر, ہماری شکر, ہماری عبادت, ہماری بندگی کرتے ہوئے اس دل کو قرار, یہ اللہ رب العالمین کا کی طرف سے بدلہ ہے اس شخص کے لیے کہ جو رب کے ساتھ جب تنہائی میں ہوتا ہے تو اسے انسیت نہیں ملتی. جو جھنجھٹ, جو مشکل, جو پریشانی, جو دکھ اور تکلیف اسے آ گئی تھی اس کی زندگی کے اندر اور اس سے باہر نکلنے کے لیے اس نے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا تھا, لیکن دل کی بے چینی میں کوئی کمی نہیں آئی, اس کو کہیں قرار اور سکون نہیں ملا, لیکن جب جاتا ہے اور اپنے ساتھیوں اور دوستوں سے دل بھر کر کے بات کر لیتا ہے, مطمئن ہو کر کے اور آ کر کے اپنے بستر پر آرام کر لیتا ہے, یہ انڈیکیٹر ہے, یہ علامت ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے دل سے بیزار ہے. یہ علامت, یہ پہچان ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کے دل کو اس لائق خیال ہی نہیں کیا, اس کے دل کو یہ درجہ دیا ہی نہیں کہ اس کی محبت اور اللہ رب العالمین کے حوالے سے اس کے جو اثرات ہیں وہ دل ان چیزوں کو سنبھال سکے. آپ خود دیکھیں, مثال دیکھیں کہ آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے پوری کائنات کے اندر, اور یہ بارش پہاڑوں کے اوپر بھی نازل ہوتی ہے, دریاؤں میں بھی ہوتی ہے, عام زمینوں کے اوپر بھی ہوتی ہے, ہر جگہ ہوتی ہے, لیکن فصلیں کہاں اگتی ہیں, فصل کہاں اگتی ہے, کیا ان ساری جگہوں کے اوپر فصلیں اگتی ہیں؟ جی آپ سے سوال, کیا یہ سب جگہوں پر فصلیں اگتی ہیں؟ نہیں, فصل کچھ زمینوں پہ اگتی ہے, ساری زمینوں پر نہیں, پہاڑوں پر بھی نہیں فصلیں اگتی ہیں, یہاں تک کہ ریگزاروں کے اندر بھی فصلیں نہیں آتی, کیونکہ پانی پانے کے باوجود بھی اس کے اندر وہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ اس کو اگا سکے. دل کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے انسان کے کہ آسمان سے وحی کی جو بارش ہوئی اس کو اپنے دل کے اندر جگہ دے کر کے اور اس لائق اسے بنا سکے کہ اللہ رب العالمین کی عبادت اور محبت اس کے دل کا سکون اور اطمینان بن جائے. ایسا وہ کرنے پر قادر نہیں ہو سکا. کیوں ایسا نہیں ہو سکا؟ کیونکہ وہ پہاڑ سخت, وہ پانی کو قبول ہی نہیں کر سکتے, اور ریگزاروں کے اندر پانی کو قبول کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے, پانی ادھر ادھر بہ جائیں گے, وہ قبول نہیں کر سکتے, یہ صلاحیت نہیں ہے اس کے اندر. کوئی نہ کوئی رکاوٹ ہے جس کی بنیاد پر وہ فصلیں اگانے سے قاصر ہیں. ایسے ہی اس دل کے اندر کوئی نہ کوئی رکاوٹ موجود ہے جس کی وجہ سے وہ اثرات نہیں آتے جو ہماری ان عبادتوں کے اثرات ہمارے دلوں کے اوپر قائم ہونی چاہیے. وہ اثرات مرتب ہی نہیں ہوتے. رکاوٹیں کیا ہیں؟ رکاوٹیں گناہ ہیں, رکاوٹیں گناہ ہیں, غلطیاں ہیں, بڑی غلطیوں سے لے کر کے, شرک سے لے کر کے اور چھوٹی غلطیوں تک, یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں. اگر انسان رب کے علاوہ
کسی اور سے سکون حاصل کرتا ہے اور رب کی یاد سے اسے سکون نہیں ملتا تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے؟ توحید سے اگر کسی کو قرار نہیں ملتا تو ایسا کیوں ہے؟ سنت کو پا لینے کے بعد اس انسان کے دلوں کے اندر سکون میسر نہیں ہوتا تو ایسا کیوں ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کے اندر شرک، اس لیے توحید سے قرار نہیں ملتا، اس کے اندر بدعت ہے، اس لیے سنت سے جو چیز اسے ملنی چاہیے، جو حاصل ہونی چاہیے وہ نہیں ملتا، اس لیے کہ سور سے، مخلوقات سے اس کا گہرا رشتہ اور لگاؤ ہے، دل کا لگاؤ ہے، دل کا تعلق ہے، اس لیے رب کی محبت سے اس کا دل آباد نہیں ہو پاتا۔ عابد للسور شام ابا، جو رب کی محبت سے پورے طور پر آباد جو دل نہیں ہو سکا یا دل کو آباد نہیں کر سکا، اس کی خشیت سے اپنے دل کو آباد نہیں کر سکا، اس پر بھروسہ کرنے سے اپنے دل کو آباد نہیں کر سکا، اس کے ڈر سے اپنے دل کو آباد نہیں کر سکا، اس پر امید کرنے کے حوالے سے اپنے دل کو قائم نہیں کر سکا، تمام طرح کے وہ صفات جو اللہ رب العالمین نے اپنے بندے کے اندر چاہا، اگر اس سے اپنے دل کو آباد نہیں کر سکا تو آپ جانتے ہیں کہ وہ دل خالی رہے گا، دل نہیں خالی ہوگا۔ اگر ان توحید والی چیزوں سے اپنے دلوں کو ہم آباد نہیں کرتے ہیں تو وہ چیزیں جو اس کے اپوزٹ میں ہیں وہ انتظار میں ہیں، فہرست میں ہیں کہ یہ اگر آپ کے سامنے سے ہٹتی ہیں تو وہ اس پر قبضہ جمانے کے لیے وہاں پر موجود ہے۔ وہاں شرک آ دھمکتا ہے، وہاں بدعات کا گھیرا ہوتا ہے، وہاں گناہوں کی دنیا آباد ہو جاتی ہے، قائم ہو جاتی ہے۔ اس لیے انسان تنہائیت ڈھونڈتا ہے تاکہ رب کی عبادت اور بندگی رب کو راضی کرنے کے لیے خوب جی جہان لگا کر کے کر سکے، تنہائیت ڈھونڈتا ہے۔ اور وہیں پر ایک شخص ایسا بھی ہے جو تنہائیت اس لیے ڈھونڈتا ہے تاکہ کھل کر کے رب کی معصیت اور نافرمانی کر سکے، ورنہ لوگ کیا کہیں گے، وہ بھی تنہائیت ڈھونڈتا ہے، دروازے بند کر کے ڈھونڈتا ہے۔ لیکن دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اگر رات کی تاریکی میں وہ گناہ کے کام اپنے بند کمرے کے اندر کر رہا ہے، دروازے پر کھٹ کھٹ کی آواز ہوتی ہے، سانس اوپر نیچے اس کی اٹکنے لگتی ہے، لیکن وہیں پر اگر دوسرا شخص ہے جس کے دل کے اندر رب کی عظمت قائم ہے، رب کی محبت سے سرشار ہے، اور وہ رات کے بہت سارے اوقات کو رب کی یاد کے اندر وہ قائم کرنے کے لیے وہ کھڑا ہے، قیام مقعودا وعلى جنوبهم، اگر یہ شکل اس نے اختیار کر رکھی ہے، والمستغفرین بالاسحار میں وہ لگا ہوا ہے کہ رات کے تیسرے پہر کے اندر سحر کے وقت میں اللہ رب العالمین سے لو لگا رہا ہے، کوئی بھی کھٹک اس کی اس عظیم الشان مناجات کے لیے اثر انداز نہیں ہوتی ہے، وہ کسی سے خوف نہیں کھاتا، خوف کے لیے اس نے جگہ چھوڑی ہی نہیں، وہ کائنات کے خوف کے لیے اپنے دل و دماغ کے اندر کوئی ایسی جگہ رکھی ہی نہیں، کسی چیز کی دہشت اللہ رب العالمین کے ذکر سے اسے غافل کر دے، اسے دور کر دے، ایسا رکھا ہی نہیں۔ جب سارے لوگ خوف زدہ ہوتے تھے تو انبیاء آگے بڑھ کر کے ان کے خوف کو دور کرتے ہوئے کیا کہتے تھے، حسبنا اللہ نعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی، ومن يتوکل علی اللہ فهو حسبه، جس نے اپنا معاملہ رب کے سپرد کر دیا، توکل کے ہی معنی ہے، جائز اسباب کو اختیار کر کے اے اللہ ہمارے لیے تو خیر کر، اپنا معاملہ کسی حوالے کر دیا، رب کے سپرد کر دیا، فهو حسبه، رب کریم نے یہ نہیں کہا کہ تم کو یہ اجر ملے گا، تم نے اپنا معاملہ ہمارے حوالے کر دیا، جو جائز کام تھے اس نے کر لیا، اے اللہ اس کے اندر جو بھی خیر ہے تو میں عطا فرما، جو شر ہے تو مجھ سے بچا لے، یہ سارا معاملہ تیرے حوالے ہے۔ جو بندہ ایسا کرتا ہے رب کریم کیا کرتا ہے، فہو حسبہ، فہو کافیہ، یکفیہ من کل ہم، اللہ اس کو ہر ہم و غم سے کافی کر دیتا ہے۔
کفایت کر دیتا ہے اللہ رب نے, سب چیز سے اس کو فارغ کر دیتا ہے. یکفی فہو حسبہ, اللہ نے وعدہ کیا فہو حسبہ, وہ کافی, وہ ان سارے معاملات کو صحیح اور درست رخ پر لے جانے کے لیے اکیلا وہ کافی ہے. فہو حسبہ, کسی اور کے حوالے نہیں کیا اللہ رب العالمین, اپنے آپ کے بارے میں کہا کہ وہ اس بندے کے لیے کافی ہوگا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہا, اِنَّا لَمُدْرَكُونَ, کہ پیچھے سے لشکر ہے اور آگے دریا ہے, اب پکڑے جانا اور کاٹے جانا ہمارے لیے یقینی ہو گیا, بچ نہیں سکتے, بچ نکلنے کا کوئی راستہ نہیں. یہ قوم نے کہا, کیا موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی کہا؟ کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے؟ کلا ان معی ربی سیہدین, کلا ان معی ربی سیہدین. یہ ہے عظمت جو اس دل کے اندر بیٹھی ہوئی, یہ زبان نہیں ہے, زبان وہ بولتی ہے جو دل کے اندر ہوتا ہے. دل کے اندر جس چیز کو آپ نے ایک ایک کر کے جمع کیا ہے, جس چیز کو آپ نے زندگی کے اوقات میں سے چن چن کر کے ایک ایک عمل خیر کو آپ نے وہاں سپلائی کیا ہے, وہاں سے یہ سب چیزیں باہر آ رہی ہیں. اس کے جواب میں موسیٰ علیہ السلام تو کہتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا, کلا میرا رب ہمارے ساتھ, ان معی ربی, میرے ساتھ میرا رب ہے, یعنی وہ ہماری مدد کرے گا, میں اس کا بندہ ہوں, مجھے ضائع نہیں کرے گا, کیونکہ اس کا وعدہ ہے والعاقبت للمتقین. رب کے تقوی کو جس نے اختیار کیا, رب کی پسند کو اپنا پسند جس نے بنایا, ناپسند کو ناپسند بنایا, رب ایسے بندے کو ضائع نہیں کرتا. ایسے ہی لوگوں کے لیے انجام کار اللہ رب العالمین نے رکھا ہوا ہے, سیاہ دین, وہ ہمیں سیدھے راستے پر لے کر کے چلنے والا ہے. ایسا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مشکل ترین حالات کے اندر وہ کیا کرتے تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی, مکمل زندگی اگر آپ اس پر نگاہ ڈالتے چلے جائیں تو یہ بہت ہی عظیم الشان نمونے ہیں ہم سب کے لیے, کس قدر مشکل ترین حالات تھے, یا جب بھی آپ کا طور طریقہ جیسا کہ صحیح حدیث کے اندر ذکر کیا گیا, کان اذا حزبہ امر صلى, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی معاملہ پیش آتا کیا کرتے, صلى, رب سے دعا اور مناجات کرتے, نماز پڑھتے, وہاں جا کر کے اپنے مسائل کو سپرد کرتے, اللہ رب العالمین کے حوالے کرتے, معاملات کو ڈیل کرنے کے لیے, اس کو صحیح سمت دینے کے لیے, صحیح رخ دینے کے لیے, اور رب کریم کی مدد کو حاصل کرنے کے لیے, اور اس کی رحمتوں کو پا لینے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جھوٹ جاتے تھے, جلدی کرتے تھے, اور وہاں پہنچ کر کے آپ کو وہ چیزیں حاصل ہوتی جس کی تلاش کے لیے آپ آگے جاتے تھے. اور یہی کچھ بدر کے مقام پر آپ نے کیا, بدر کے مقام پر جہاں بغیر کسی تیاری کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے, کوئی تیاری نہیں تھی, کسی اور مقصد سے وہاں پہنچے تھے, لیکن رب کا فیصلہ تھا کہ اسی حالت میں, جو بھی حالت ہے مسلمانوں کی اسی حالت میں, اس تیار قوم کے ساتھ انہیں ہمت کر کے لڑنا ہے, لڑ جانا ہے, ڈٹ جانا ہے, میدان سے ان کو بھاگنا نہیں ہے, رب کا یہ فیصلہ تھا. ظاہر سی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب کے فیصلے کے خلاف نہیں جا سکتے تھے, لیکن اپنی حالت کو انسان بخوبی جانتا ہے کہ میں کس کمزوری کے ساتھ گزر رہا ہوں, کیا کیا مشکلات ہیں ہمارے سامنے, تعداد کی بھی کمی ہے, اور جس چیز سے میدان میں ان کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے ہیں اس چیز کی بھی کمی ہے, ہر اعتبار سے ہمارے اندر کمزوری ہے, اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا, ہم وہاں کیا کر سکتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہی کچھ کر کے اور ساری امت کو ایک درس اور نمونہ دیا.
کہ آپ مسلسل ایسی دعائیں آپ اللہ رب العالمین سے کرتے رہے اور اس قدر آپ اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتے رہے کہ آپ کے کندھے کے اوپر جو چادر رکھی ہوئی تھی وہ چادر مبارک گر گئی ہے. یہ کس حالت میں ہوتا ہے؟ محویت کے عالم میں. جب انسان کسی چیز میں اس قدر گم ہو جائے کہ وہ اپنے آس پاس کی چیزوں سے الگ پانے لگے اور جس چیز کے ساتھ وہ لگا ہوا ہے پورے شعور کے ساتھ پورے ادراک کے ساتھ وہ اسی کے ساتھ جڑ جائے, یہ کیفیت تب آتی ہے اس کے اندر. ایسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب کریم کے ساتھ جڑ کر کے دعا کی. ہم طرح طرح کے مشکلات سے گزرتے ہیں اور ڈیڑھ دو سال سے کچھ ایسی مشکلات سے ہمارے ملک کے مسلمان اور غیر مسلمان بلکہ پوری انسانیت گزر رہی ہے کہ ان مشکلات کی حالات میں انسان اگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو دیکھے تو اس کے لیے درس عبرت اور نمونہ موجود ہے کہ ایسے حالات میں کرنے کے کام کیا ہے اس کے لیے اور کیسے وہ اپنے آپ کو کامیابی کے ساتھ اس سفر میں اور ایسی سچویشن میں کامیابی کے ساتھ وہ آگے بڑھا سکتا ہے بلا کسی مشکل اور بلا کسی ایسی چیزوں کے کہ جس کے نقصانات غالب آئیں. یہ وہی شکل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمائی ہے اور ان سب چیزوں کا نام تقویٰ ہے. انہی سب چیزوں کا نام تقویٰ ہے کہ انسان اپنے اندر ایسے حالات پیدا کرے یعنی اپنے نفس کو اس طور پر تیار کرے, اپنے نفس کے اندر ایسی عادتیں ڈالے, اپنے نفس کو ایسے کاموں کے لیے ہمیشہ تیار رکھے کہ اگر رب کریم کا حکم آ جائے تو پیر پیچھے رکھنے کے بجائے اس پر وہ ڈٹا رہے, آگے بڑھنے کی کوششیں کرے, پیچھے ہٹنے کی نہیں. ایسی عادتیں ڈالنے کی ضرورت ہے, ایسے اپنے آپ کو تیار رکھتے رہنے کی ضرورت ہے. یہ ہے تقویٰ. انسان پورے طور پر تیار رہے اس ایمان کا یہی تقاضا ہے جس ایمان سے یہ مسلمان ہمیشہ ہمیشہ لیسا لیس رہتا ہے اور رب کریم سے جڑ جاتا ہے, اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کرتا ہے. اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کے بہترین اثرات اس کی زندگی کے اندر آئیں تو یہ تبھی آ سکتی ہیں جب تقویٰ اس کے قدم قدم پر موجود ہو, دکھائی دیتا ہو. نیکی کرنا تقویٰ ہے, برائی سے بچنا تقویٰ ہے, ہر طرح کی عبادت اور بندگی کے راستے کو قبول کرنا تقویٰ ہے, انسانوں کی خدمت کرنا تقویٰ ہے. دنیا میں ہر وہ نیکی کے راہ کی راہیں اور بدی سے بچنے کی راہیں جو بھی انسانوں کو میسر آئیں آگے بڑھ کر کے اگر وہ ان سب چیزوں کو اختیار کرتا ہے تو یہی ہے تقویٰ. ہر وقت احساس اور شعور اس کا بیدار رہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے, انسانیت دیکھے نہ دیکھے کسی انسان کو خوش کرنا ہمارا مقصود نہیں ہے. دنیا میں کیا کامیابی اور کیا ناکامی یہ ہمارا مقصود نہیں ہے. ہمارا مقصود صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمارے رب کی یہ پسند ہے اس لیے وہ ہمیں پسند ہے. ہمارے نفس کو پسند ہے یا نہیں پر ہمارے رب کو یہ پسند ہے اس لیے اسے ہم اپنے دل سے قریب کرنا چاہتے ہیں. اگر دل کے اندر یہ کیفیت پیدا ہو جائے اور یہ تب تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ انسان اپنے نفس کو اس کا عادی نہ بنا لے. عادی بنا لے کا معنی کیا ہے؟ انسان کے دل میں کسی چیز کا ارادہ پیدا ہوتا ہے, خطرہ سب سے پہلے دل کے اندر کھٹک آتی ہے, کریں نہ کریں, خیر ہو یا شر, اچھا کام ہو یا برا کام, سب سے پہلے دل کے اندر کھٹک آتا ہے. اور کھٹک جب اچھائی یا برائی کا آئے اور انسان اس کی طرف توجہ دے تو کھٹک رک جاتا ہے, اور اگر توجہ نہیں دیتا تو کھٹک وہاں سے, جو دل کے اندر کھٹک نام کی چیز پیدا ہوئی وہ وہاں سے غائب ہو جاتا ہے. اس کے بعد مرحلہ آتا ہے عزم کا, پختہ ارادے کا. خیال تھا
एक चीज थी जो आई और चली गई, अगर आने वाले इस ख्याल को हमने रोक लिया और रोक करके दिल के इरादे से उसको जोड़ दिया तो इसका नाम है पुख्ता इरादा। वो अच्छा काम हो या बुरा, जब दिल के अंदर वो चीज आई तो उसको हमने रोकने के लिए इशारा दिया रुक जाओ तो वो नहीं जाती, और उसको भगाना है तो उसको हम इंडिकेटर नहीं देते, उसे हम हकाल देते हैं, उसे बाहर करने का इशारा दे देते हैं, बिल्कुल उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं देते। ऐसे शुरूर से, ऐसे फितनों से इंसान शुरू ही में मुक्त हो जाता है। कोई चीज इंसान की जिंदगी के अंदर बाद में आती है, आगाज यहां से होता है। खतरे, वसवसे और ख्यालात जहन और दिमाग के अंदर आना, अगर उसका इस्तकबाल आपने किया और उसको आपने इख्तियार कर लिया, उसको आपने रोक लिया, तो इसका नाम है अज़्म, पुख्ता इरादा। और पुख्ता इरादा जब इंसान का हो और उस पुख्ते इरादे को रुकने का इंडिकेटर देता है, रुकने का इशारिया देता है, तो वो चीज ठहर जाती है। और नहीं, पुख्ते इरादे के बाद भी वो उसको डांटता है और वो उसको अपने से दूर रहने के लिए हुक्म देता है तो चीज भाग जाती है, उसकी जिंदगी से रुखसत हो जाती है। अगर वो रोकता है तो उस चीज का नाम हो जाता है अमल। पुख्ते इरादे के बाद ये मरहला आता है अमल का, इंसान उस चीज को अपने जिस्म के अंदर दाखिल कर लेता है, आजा और जवारे उस चीज को इख्तियार कर लेते हैं या जुबान उस चीज को इख्तियार कर लेती है और वो अमल के दायरे में आ जाता है, इंसान उस चीज पर अमल कर लेता है। अगर वो अच्छा या बुरा अमल है और इंसान उसको रुकने के लिए बोलता है, उससे खुश होता है, उसको पसंद करता है, लाइक करता है, उससे सुकून महसूस करता है, वो अच्छा हो या बुरा, तो ठहर जाती है। और अगर उसको बेकरारी रहती है, बेचैनी होती है, तौबा और इस्तिग़फ़ार करता है और बेचैनी के साथ उसको दूर करने के लिए कोशिशों में लग जाता है, वो चीज उसकी जिंदगी से रुखसत हो जाती है। अगर वो उसको ठहराता है, रोकता है और बार बार उसकी तरफ देखता है, बार बार उसको सोचता है, बार बार उसका ख्याल करता है, बार बार उसके बारे में अपनी जिंदगी के अंदर प्रोग्राम बनाता है, वो चीज होती है आदत। उसका क्या नाम है? इसको कहते हैं आदत। जब तक इंसान की जिंदगी में कोई अमल आदत की शक्ल ना इख्तियार कर ले, उसको तरबियत नहीं कह सकते और वो उसके लिए उस कदर फायदेमंद नहीं है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला क्या था? काना इदा अमल अमलन अस्बतहु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई काम करते उसको साबित रखते, उसको बाकी रखते थे, उस पर हमेशगी बरतते थे। ये आदत, आदत इरादे के साथ, पसंद के साथ, लाइक के साथ, इख्तियार के साथ, शौक के साथ, मोहब्बत के साथ, अगर उस चीज को इंसान ने कबूल कर लिया और उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया, तो यही वो कैफियत है जिसका नाम है तक्वा, जो किसी इंसान के दिल के अंदर बाकी रह जाए और उस दिल का हिस्सा बन जाए, तो रब्बे करीम के फजल का, उसकी रहमतों का, उसके करम का वो दिल मुस्तहिक करार पाता है और वो इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल और करम से वो सारी चीजें जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ऐसे लोगों के लिए मुख्तस होती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर निछावर करना शुरू कर देता है। आसमान से बरखा बरसती है, नज़लत अस्सकीना, आसमान से सकीनत उतरती है, गशियतहुमुर रहमा, और रहमत आकर के उन्हें ढांप लेती है, फरिश्ते आते हैं तलाश करते हुए, ऐसे लोगों को पाते हैं, वो उनसे करीब हो जाते हैं। फरिश्तों को ऐसे ही लोग पसंद आते हैं जो अच्छे और भले काम करके अपने अंदर ठहराव महसूस करें, खुशी महसूस करते हैं, सुकून उनको लगता है, उनको अच्छा लगने लगता है, फरिश्ते उनके इर्द गिर्द आ जाते हैं। फरिश्ते ऐसे लोगों को ढूंढते रहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को ऐसे लोगों से करीब कर देता है। वो जब भी कुछ पढ़ता है, जब भी कुछ करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते
رحمت کی دعائیں کرتے ہیں. نماز میں سلام پھیرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ بندہ اس حالت میں جب تک باقی رہتا ہے رب کو یاد کرتا رہتا ہے, فرشتے دعا کرتے ہیں اللہم اغفر لہ اللہم ارحم, اے اللہ اسے معاف کر دے, اے اللہ اس پر رحم فرما, لگے ہوئے یہ فرشتے. ایسے اچھے اور بھلے کام کرتے ہوئے انسان جب آگے بڑھتا رہتا ہے تو رب کی رحمتیں بھی آتی ہیں, اس کی بخششیں بھی آتی ہیں, اس کی مغفرت بھی آتی ہے, اس کی برکتیں بھی آتی ہیں, سکون اور اطمینان چاروں طرف اس کا استقبال کرتی ہے. پھر اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے ایک جنت کے اندر رہتا ہے, جو جنت کی دنیا کے اندر اللہ نے صرف اہل ایمان اور اہل تقویٰ کے لیے رکھا ہے. ایک جنت, شیخ الاسلام ابن تیمیہ اسی جنت کے بارے میں فرماتے ہیں, من لم يدخل جنت الدنیا لن يدخل, اور بعض میں ہے فلا يدخل جنت الآخرة, جو دنیا کی جنت نہیں پایا آخرت کی جنت بھی اسے نصیب نہیں ہو سکتی. دنیا کی جنت جس شخص کو نہیں ملی, مشکلات سے گزرتے ہوئے وہ جنت میں ہے. دو پتھر باندھ کر کے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکون کی سانس لیتے ہیں آپ اور آپ کے صحابہ کرام, یہی جنت ہے. جسم کے تھکاوٹ کا نام ثقاوت نہیں ہے, بدبختی نہیں ہے, دراصل روح کے سکون کا نام جنت ہے, روح کے اطمینان کا نام جنت ہے, روح کی زندگی کا نام جنت ہے. یہ جنت انسان کو اللہ رب العالمین کی طرف سے اس دنیا میں گفٹ کے طور پر ملتی ہے, ہر وقت نہیں. جس قدر بھی وہ یہ نیکیاں رب کو بغیر کسی شراکت کے, بغیر کسی اور مقصد کے, خلوصیت کے ساتھ کوئی اچھا اور بھلا کام بڑی خاموشی کے ساتھ انجام کرتا ہے, انجام دیتا ہے, یہ گفٹ فوری طور پر اللہ رب العالمین اس کے دل کی طرف فوراً روانہ کر دیتا ہے, یہ گفٹ فوراً آتا ہے بلا کسی تاخیر. اللہ رب العالمین بہت کریم ہے, انسان جب جب ایسا قدم اٹھاتا ہے تب تک رب کریم کی طرف سے یہ سلسلے, خیر کے یہ سلسلے, رحمتوں کے یہ سلسلے رب کریم کی طرف سے وہ جاری رہتے ہیں. اور جو رب کی رحمتوں میں سانسیں گزار رہا ہو وہ کبھی یہ نہیں سوچتا کہ میں اس سے باہر نکلوں. ایک صحابی تھے, جنگ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ڈیوٹی یہ رکھی تھی کہ رات کے وقت میں آپ نگرانی کریں. دشمنوں نے موقع دیکھ کر کے اس کے اوپر تیر چلائی, تیر نشانے پر لگا, خون بہ رہا ہے, پر وہ ایسی صورت پڑ رہے تھے کہ جس صورت سے وہ باہر نکلنا نہیں چاہتے, اور یہ بھی خطرہ ان کو لگا ہوا ہے کہ کہیں اگر ہم زیادہ دیر تک اس میں رہ گئے اور ختم ہو گئے تو اس لشکر کا کیا ہوگا. آپ اس پر جائیں کہ تیر جسم کے اندر داخل ہونے کے بعد اپنی دلی کیفیت کا وہ جو ذکر کر رہے ہیں کہ میں اس صورت کو ختم نہیں کرنا چاہ رہا ہوں, میں چاہتا ہوں یہ سلسلہ چلتا رہے, یہ سلسلہ باقی رہے. یہ ہے کیا چیز اس کے اندر کہ اس قدر گہرا زخم ملنے کے بعد بھی سلسلے کے جارے رہنے کی امید اور تڑپ اس دل کے اندر باقی ہے, کیونکہ وہ نعمتوں کے سلسلے ہیں جن کو کٹ کرنا وہ انسان پسند نہیں کر رہا ہے. یہ وہی انسان ذکر کر سکتا ہے جو اس میں ڈوب کر کے دیکھ چکا ہو, پا چکا ہو, اس کا احساس اور شعور کر رہا ہو, وہ بیان کر سکتا ہے, وہ کہہ سکتا ہے وہ ہے کیا چیز. اور اس میں ہر شخص کو جانے کی ضرورت ہے, ہر شخص کو, ہر شخص کے لیے اللہ نے یہ دروازہ کھولا ہوا ہے, کسی کے لیے یہ خاص نہیں ہے, ہر ایک کے لیے اللہ نے رکھا ہوا ہے. داخل ہو جاؤ اس دروازے کے اندر اور دیکھو رب کریم کی طرف سے یہ سلسلے کیسے اس شخص کو عطا ہوتے ہیں. لیکن قدم قدم پہ چیک پوسٹ ہیں, قدم قدم پہ اللہ رب العالمین نے آزمائش کے پہرے بٹھا رکھے ہیں, ان سے گزرنا ہوگا, کیونکہ یوں ہی رب کریم کی طرف سے چیزیں نہیں ملتی, آزمانے کے بعد ملتی ہیں. امتحان کے دور سے یہاں بھی گزرنا ہے اور وہاں بھی گزرنا ہے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو
خیر و خوبی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق بخشے، ایمان اور عمل صالح کی توفیق بخشے، ہمیں تقوی جیسی عظیم الشان صفت اللہ رب العالمین اختیار کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، نیکیوں سے محبت کرنے والا، نیکیوں کو چاہنے والا، نیکوں کے ساتھ اٹھنے اور بیٹھنے والا اللہ رب العالمین ہم سب کو بنائے، ہمیں اچھی مجلسوں کے اندر، اچھی جگہوں کے اندر، اچھے مقامات پر اچھی چیزوں کے ساتھ اللہ رب العالمین زیادہ سے زیادہ وقت بتانے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.